अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का सच के साथ मैं हूं नदीम हुसैन। कोरोना आने के बाद पाकिस्तान की तालीमी सरगर्मियां जो हैं वो सबसे ज़्यादा मुतासर हुई हैं और ज़ाहिर है कि इसके नतीजे में इज़्तिराब का शिकार जो हैं वो वालिदैन ही नहीं हुए बल्कि मुस्तरिब जो हैं वो तालिब इल्म भी है। अब ओ और ए लेवल्स के नताइज ने इस पर जलती पर तेल का काम किया है। ये नताइज जो हैं ज़ाहिर है असेसमेंट की बुनियाद पर हैं, ग्रेडेशन की बुनियाद पर हैं और वो इंतहाई मायूस कुन आए हैं, जिससे तालिब इल्मों के हिजान में जो है वो बेपना इजाफ़ा हुआ है। और ज़ाहिर है कि ये मामला जो है यहाँ थमता हुआ नज़र नहीं आ रहा और एक एहतजाज का सिलसिला जो है वो भी जारी है। और ये मामला सिर्फ पाकिस्तान तक महदूद नहीं रहा है बल्कि इसमें दीगर ममालिक जो हैं वो भी शामिल हुए हैं। ये सूरत हाल जो है ये क्या है और इसके आगे हालात और वाक़यात जो हैं उसका तदारुक किस तरीके से मुमकिन है, क्योंकि ये कोई मामूली सिलसिला नहीं है। एक बड़ी मोटी फ़ीस जो है वो CIs के लिए अदा की जाती है और अगर तालिब इल्म जो है वो अपने ग्रेड से मुतमिन नहीं है और वो इस बात की तवक्को कर रहे थे कि वो पहले अच्छे ग्रेड्स ले रहे थे और अब ख़राब ग्रेड्स आए हैं, तो ज़ाहिर है कि उनको एक मरतबा फिर एग्ज़ाम में जाना पड़ेगा और उसके नतीजे में उतनी ही भारी फ़ीस जो है वो दोबारा देनी पड़ेगी। यही सूरत हाल जो है वो यूनिवर्सिटी की सतह पर है, क्योंकि ज़ाहिर है कि तालीमी इदारे बंद हैं, चाहे वो यूनिवर्सिटीज़ हों, चाहे वो कॉलेजेस हों, चाहे वो स्कूल हों, और तालिब इल्म के साथ साथ वालिदैन जो हैं वो इस हवाले से अपने आप पर ये बोझ समझ रहे हैं उन फ़ीसों का जो उनको अदा करनी पड़ रही हैं। किसी हद तक एक कॉस्मेटिक अरेंजमेंट किया गया कि ऑनलाइन जो है वो स्टूडेंट्स को पढ़ाया जा सके, लेकिन ये सिलसिला जो है ये मजाक से ज़्यादा की हैसियत नहीं रखता। दोनों तरफ से गैर संजीदगी का आलम है और ज़ाहिर है इसका कोई नतीजा नहीं निकल रहा। 15 सितंबर तालीमी इदारे खोलने की तारीख़ तो दी गई है, लेकिन देखना ये है कि जिस कदर संजीदा कौम हम हैं, अगर इसी तर्ज और इसी तरीके से आगे चले तो हालात क्या होंगे ये कोई कुछ नहीं कह सकता। ये वो सूरत हाल है जिस पर करेंगे बात। आपका अपने मेहमानों से तारुफ़ करवाते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मुख्तार साहब, साबिक चेयरमैन रहे हायर एजुकेशन कमीशन पाकिस्तान के। उनके साथ बैठे हैं डॉक्टर फ़तेह मरी साहब, डायरेक्टर हैं हायर एजुकेशन कमीशन के। हमारे साथ मौजूद हैं फरजाना बारी साहिबा, माहिर तालीम है, और हमारे साथ मौजूद है नवीद सुल्तान साहब, माहिर तालीम है। नवीद सुल्तान साहब, आपसे इसलिए शुरू कर रहा हूँ कि सबसे ज़्यादा मसला जो है वो आपकी तरफ इस वक्त आ रहा है कि O और A लेवल के जो नताइज हैं उन्होंने एक ऐसी कैफियत पैदा कर दी है कि वालिदैन सर पकड़ के बैठे हैं और स्टूडेंट्स को ये समझ नहीं आ रही कि वो क्या करें। ये जो सूरत हाल है इसमें पहले तो ये फरमाइएगा कि आप इसके तदारुक के लिए क्या कर रहे हैं? जी, इस वक्त ज़्यादा चीज़ें हमारे हाथ में तो नहीं है। ये रिजल्ट प्रोड्यूस करने से पहले कैम्ब्रिज ने जो है वो दुनिया भर में करीबन 160 ममालिक से ज़्यादा में 10,000 से ज़्यादा स्कूलों में एक वो एक्सरसाइज की जिसमें तमाम जी नवीद सुल्तान साहब, आवाज़ आ रही है? तमाम 10,000 से ज़्यादा स्कूलों से एविडेंस कलेक्ट करने के लिए कहा, और जब वो एविडेंस कलेक्ट हुई और कैम्ब्रिज के पास चली गई, कैम्ब्रिज असेसमेंट इंटरनेशनल एजुकेशन के पास, तो उन्होंने एक एल्गोरिथम यूज़ किया जिससे जो है रिजल्ट प्रोड्यूस हुआ। जो अभी रिजल्ट आ चुके हैं, इसके बाद आपका जो बेसिक क्वेश्चन था तदारुक के लिए, तो इंस्टीट्यूशन के हाथ में जो चीज़ है वो इस वक्त पोस्ट रिजल्ट चेक्स हैं। तो जहाँ जहाँ पे इंस्टीट्यूशन फील करते हैं कि उनके साथ जो है वो उन्हें ठीक रिजल्ट नहीं मिले, वहाँ पे 3 डिफरेंट सर्विसेज हैं पोस्ट रिजल्ट चेक की सर्विसेज जिस पे अप्लाई करते हैं। हम भी एज एन इंस्टीट्यूशन पोस्ट रिजल्ट चेक जो है वो डिफरेंट साइट्स अप्लाई कर रहे हैं मुख्तलिफ सिचुएशन में। और पोस्ट रिजल्ट चेक में कैम्ब्रिज असेसमेंट इंटरनेशनल एजुकेशन से भी देखेगी, उन्होंने जो एल्गोरिथम यूज किया था उसमें कोई कैलकुलेशन मिस्टेक तो नहीं है। फिर इफ एवरीथिंग ऑल राइट तो दोबारा यही बताएंगे कि जी ये आपका रिजल्ट है। अगर कोई कैलकुलेशन मिस्टेक हुई तो उसको करेक्ट करके वापस भेज देंगे। जब एक मरतबा इंस्टीट्यूशन को पोस्ट रिजल्ट चेक
आउटकम पता चल जाएगा, उसके बाद अगर इंस्टीट्यूशन खुश ना हो तो उसके पास अपील होगा टू राइट एंड चैलेंज, राइट होगा टू अपील एंड चैलेंज केमिन इंटरनेशनल डिसीजन ऑन ग्रेड। और फिर वो अपील 1, अपील 2, 2 डिफरेंट टाइप्स ऑफ अपील है। ये तो इसका एक लीगल रास्ता है जिसके थ्रू इंस्टीट्यूशन परसू कर रहे होंगे। लेकिन अगर ये सब कुछ हो भी जाए और इसमें इसमें काफ़ी से जो है वो फेवरेबल आउटकम्स मिल भी जाए, तो शायद स्टूडेंट को, उनके पेरेंट्स को उन रिजल्ट के साथ सेटिस्फाई करना किस हद तक मुमकिन होगा। ये तो हमें स्कॉटलैंड से पता चला, वहाँ पे यही सेम एल्गोरिथम यूज हुआ और इवेंचुअली जो है वो स्कॉटलैंड को ओवरटर्न करना पड़ा और टीचर्स प्रेडिक्शन को फाइनल मान के वो रिजल्ट अनाउंस करने पड़े और वहाँ पे सर्टिफिकेट्स वापस लेके रीप्रिंट करके दिए जा रहे होंगे। शायद यूके गवर्नमेंट ने इंग्लैंड, नॉर्दर्न आयरलैंड और वेल्स के लिए, जहाँ पे रिजल्ट चंद एक दिन बाद था, भी डिसीजन करने जा रही है। मैं नवी सुल्तान साहब आता हूँ, इस पे आगे बात करते हैं। अब इसमें फरजाना बारी साहबा, मैं ज़रा पहले आप लोगों की ओपिनियन ले लूँ, फिर मैं ज़रा ये पॉलिसी मेकर्स की तरफ आता हूँ। ये जो यूनिवर्सिटीज़ का मसला है, तदरीस का ये जो सिलसिला, देखें अभी पहला सेमेस्टर स्टार्ट नहीं हुआ था, जुमा 8 दिन हुए थे, कोरोना आ गया, घरों में बैठ गए, पहले छुट्टियां रहीं, उसके बाद आज कल करते करते आखिर में लास्ट लेग के तौर के ऊपर कहा कि अच्छा जी आपके कोई वाइवाज ले लेते हैं, कोई तैयारी कर लें, एग्ज़ाम्स ले लेते हैं, जो पढ़ा हुआ है पहला सेमेस्टर ख़त्म। अब मतलब पेरेंट्स ये सोच रहे हैं कि हमने जो इतनी भारी फीसें दी हैं वो किस खाते में गई हैं और क्या वो रोल ऑन नहीं होनी चाहिए थी? देखें, सब बहुत गैर मामूली हालात हैं और ज़ाहिर है कि इसके लिए हमारी तो बिल्कुल भी तैयारी नहीं थी। वैसे तो दुनिया में बाकी मुल्क ममालिक की भी तैयारी नहीं, लेकिन क्योंकि हमारे यहाँ तालीम के हवाले से जो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल है या डिस्टेंस लर्निंग या इंटरनेट का जो इस्तेमाल है वो हमारे यहाँ बिल्कुल नहीं हो रहा था। तो इस मौजूदा सूरत हाल में एक तो ये है कि हम बिल्कुल मैनेज नहीं कर सके कि लोगों का जो एक तालीमी सिलसिला है स्टूडेंट्स का, उसको बरकरार रखने में मैं समझती हूँ कि ना तो पब्लिक सेक्टर और ना ही प्राइवेट सेक्टर जो है वो बिल्कुल जैसे उसके जैसे हाथ पांव बंधे हुए हैं और उन्होंने कुछ इसके हवाले से वो जो है वो स्टूडेंट्स के इंटरेस्ट में कुछ नहीं कर पाए। उसके साथ जिस तरह आप देखें कि बिजनेस को जो बिजनेस कम्युनिटी है, गवर्नमेंट उनको जो है बेल आउट पैकेजेस दे रही है, तो मैं समझती हूँ कि ये बड़ा ज़रूरी था कि जो स्टूडेंट्स हैं और स्पेशली जो पब्लिक सेक्टर स्कूल जो है यूनिवर्सिटीज़ हो या स्कूल्स हो, जहाँ पे आम तौर पे मुतवसत तबके या जो है मेहनतकश तबके के बच्चे जाते हैं, वहाँ पे तो इस किस्म का उनको ये एक रिलीफ मिलना चाहिए था, इनकी फीसें माफ़ होनी चाहिए थी और जो है उसके अंदर देखना चाहिए था कि जब ये हालात, जब यूनिवर्सिटियाँ खुलें, स्कूल्स खुलें, तो किस तरह डबल शिफ्ट्स करा के वो होना चाहिए। फरजाना बारी साहब, मैं आता हूँ क्योंकि ये ज़रा इसको देख लें। डॉक्टर फतेह मरी साहब, क्या HEC ने क्या सोचा, कोई स्टूडेंट्स के बेनिफिट के लिए भी सोचा? थैंक यू वेरी मच। मेरा ख्याल है HEC की जो पॉलिसी है वो इस ख्याल से, आप जैसे फरजाना ने कहा कि हम एक बिल्कुल मुश्किल मरहले से गुजरे, वहाँ पे यूनिवर्सिटी कोई ऑप्शन नहीं थी। ये नहीं था कि ऑनलाइन एजुकेशन हमारी चॉइस थी, ऑनलाइन एजुकेशन हमारे लिए कंपल्शन थी कि यूनिवर्सिटियाँ अचानक बंद हो गई इस बीमारी की वजह से, मजाक बन गई ना। तो इसमें मेरा ख्याल है उसमें, क्योंकि ज़ाहिर है उस तरह की तैयारी हमारी नहीं थी, लेकिन फिर भी तालीमी इदारों ने, स्टूडेंट जो ट्रामेटाइज थे, पेरेंट ट्रामेटाइज थे और टीचर्स ट्रामेटाइज थे एक मुश्किल सूरत हाल में, तो एक तो कौम को लीडरशिप देनी थी, कौम को मतलब तसल्ली देनी थी, आथत देनी थी। उस ख्याल से यूनिवर्सिटियों ने, टीचर्स ने, स्टूडेंट ने अपनी मैक्सिमम एफर्ट की है। उसमें चैलेंजेस आए हैं, चैलेंजेस हमें ये ऑनलाइन से पहले भी थे, ऑनलाइन के बाद भी रहेंगे, ऑनलाइन को अगर हम फेस करेंगे तो उसमें रहेंगे, लेकिन इस सूरत हाल में मेरा ख्याल है कि यूनिवर्सिटियों ने और असातिज़ा ने और स्टूडेंट्स ने मिलकर इस चैलेंज को फेस करने की कोशिश की है। अब इसमें डॉक्टर मुख्तार साहब, आप चूँकि हेड करते रहे, मैं इसलिए आपके पास आखिर में आया हूँ कि आप क्या समझते हैं कि HEC को क्या पैसे थोड़े मिले हैं तो वो लीड नहीं ले सके, कि स्टूडेंट्स जो हैं उनको अगर और कोई कंपनसेशन नहीं हो सकती थी तो फाइनेंशियल कंपनसेशन नहीं हो जाती? पढ़ा लिखा तो उन्होंने कुछ नहीं है।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया नदीम साहब। इशू जो है ना, एक बुनियादी इशू है जो एज ए नेशनल इशू हमारा होता ही है। मैं इस बिल्कुल फरजाना बारी साहिबा ने ठीक कहा कि हम अभी उसके लिए तैयार नहीं थे, तो मैं तो इसको ब्लेसिंग इन डिस्गाइज समझता हूँ कि चले कोरोना के आने से हम थोड़ा सा उस रास्ते पे चल पड़े जिस पे सारी दुनिया चल रही है, क्योंकि जो मूक्स का सिस्टम और ऑनलाइन एजुकेशन दुनिया में बहुत आगे जा चुके हैं, हम बहुत पीछे हैं। और कुछ अरसे के बाद वैसे भी दुनिया में ये ब्रिक्स एंड वाटर और टीचर का रोल डिफरेंट हो जाएगा। जिस तरह हम रूटीन में पाकिस्तान में पढ़ाते हैं ऐसे नहीं होगा। तो एक किस्म का मैं इसको चैलेंजिंग और ब्लेसिंग समझता हूँ। इशू ये था कि बजाय इसके कि हम मैं मरी साहब बैठे हुए हैं, हमारे अपने बड़े दोस्त अच्छे हैं और माशाल्लाह अच्छी सी मेरा अपना अदारा भी रहा है भी। गवर्नमेंट को अपना रोल प्ले करना चाहिए था। आप इस बात को मानते हैं? बिल्कुल मानता हूँ, हर एक को, नॉट सिर्फ मैं भी थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ। गवर्नमेंट को अपना रोल प्ले करना चाहिए था, HEC को अपना रोल प्ले करना चाहिए था, यूनिवर्सिटीज़ को अपना रोल प्ले करना चाहिए था, स्टूडेंट को अपना रोल प्ले करना चाहिए। हुआ ये कि वो एकदम जब ये ट्रामा सा बन गया तो मीटिंगें बहुत सी होंगी, लेकिन जो इश्यूज़ थे उसको एड्रेस नहीं किया गया। मैं हमेशा शुरू से कहता हूँ कि ऑनलाइन एजुकेशन है, सबको पता है, हमारे पास IT का बहुत अच्छा सेटअप है। जो HEC ने क्रिएट किया हुआ है, PERN 2 पे अब PERN 3 की तरफ जा रहे हैं, बहुत अच्छे फैसिलिटी हैं। हाँ, एक्सेप्शंस हैं, कोई बलूचिस्तान के कुछ एरिया हैं, गिलगित बल्तिस्तान है, कश्मीर के हैं, वहाँ उसके लिए कुछ और भी अरेंजमेंट हो सकती थी। हमें ये चाहिए था कि HEC का तो बेसिक बुनियादी काम एज ए रेगुलेटर ये था कि ये इमीडिएटली बैठ के एक स्टैंडर्ड SOP बना देती कि भाई हम उस एजुकेशन को मानेंगे जो इन चीज़ों को ऑनलाइन एजुकेशन या डिस्टेंस एजुकेशन के ज़रिए इनको फुलफ़िल करेगा। किस तरह आप कंपेयर करेंगे एक यूनिवर्सिटी को दूसरी से कि कौन क्वालिटी है कौन क्वालिटी नहीं है? तो इसमें थोड़ा सा मैं समझता हूँ गैप्स। मुझे एक ब्रेक लेना पड़ रहा है। नाज़रीन, हमारी गुफ्तगू जारी है, एक मुख्तसर से कमर्शियल ब्रेक का वक्त हुआ है। मिलते हैं इस वक्फे के बाद। वेलकम बैक। अब नवीद सुल्तान साहब ये फरमाएगा कि ये जो आपने सारा बता दिया, मतलब O और A लेवल्स के तालिबे इल्मों की परेशानी इस वक्त बहुत शदीद है। बाज़ लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि उनके जो पहले ग्रेड रहे हैं उसकी मुकाबले में उनके ग्रेड आएंगे, लेकिन वो मुकाबले में क्या आते, वो तो इतने डिग्रेड हो गए हैं कि वो सर पकड़ कर बैठे हुए हैं। अब अगर वो दोबारा एग्ज़ाम की तरफ भी जाते हैं तो जो फ़ीस उन्होंने जमा करवाई थी वो भी देनी पड़ती है, फिर उस प्रोसेस में भी गुजरना पड़ता है। जो A2 के लोग हैं वो तो ना इधर के रहे ना उधर के रहे वाला मामला है। तो ये रेमेडी कैसे मुमकिन होगी? क्या कोई इसका है सिलसिला? जी, इस सारी सिचुएशन में जो सबसे वरीसम बात नजर आती है वो तो ये है कि कुछ केसेस में बच्चों का वक्त ज़ाया होगा। पहले एग्ज़ाम नहीं होने से असेसमेंट बेस्ड ग्रेड मिलने से अब अगर बच्चे अपने वो रिजल्ट के साथ सेटिस्फाइड ना हों, जो कि दुनिया में पूरी एक अपलोड शुरू हुई रिजल्ट के बाद से, तो वो स्टूडेंट्स को एग्जाम देना पड़ रहा होगा। बीच में काफी सा वक्त गुजर चुका हुआ है। इन एग्जाम्स का रिजल्ट जो है वो जनवरी 2021 में आएगा, जब ये वाला एकेडमिक ईयर काफी आगे बढ़ चुका हुआ होगा। और ये भी श्योरिटी नहीं है कि हालात इतने अच्छे हैं कि ये जो नेक्स्ट कैम्ब्रिज इंटरनेशनल एग्जाम्स हैं अक्टूबर नवंबर 2019 में ये इतने वक्त पे हो पाएंगे। क्या इतनी कैपेसिटी मौजूद होगी कि सोशल डिस्टेंसिंग के साथ इनफ एग्जामिनेशन वेन्यूज अवेलेबल हो जाएं, या इसको बहुत ज़्यादा डेज के ऊपर स्प्रेड करना पड़ रहा होगा? शायद कोई काफ़ी डिफरेंट टाइप्स ऑफ अरेंजमेंट्स जो हैं वो सामने लाने होंगे। सुल्तान साहब, इसमें एक सवाल और का जवाब दे दीजिए कि चलिए A2 तो फंस गया, अब जो O लेवल से जिन्होंने A लेवल्स में चले गए हैं और उन्होंने ऑप्ट कर लिया कि वो अक्टूबर नवंबर में एग्ज़ाम देंगे और उस बुनियाद के ऊपर वो A लेवल्स में चले गए हैं, और जो A वाले A2 में चले गए हैं, तो अब इनका बनेगा क्या? इनका वक्त ज़ाया होगा क्या? किधर खड़े हैं ये? जी, जो AS लेवल वाले एडवांस सब्सिडी वाले
لیول والے اسٹوڈنٹس A2 میں چلے گئے ہیں وہ تو شاید اس وقت اتنے زیادہ افیکٹیز نہ ہوں. زیادہ افیکٹیز وہ ہوں جو اس اسیسمنٹ بیس گریڈ میں سے ایویڈنس بیس گریڈ کے پروسیس میں سے نکل گئے. اور میں جس وجہ سے کہہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ ریگارڈلیس آف دا فیکٹ کہ اسٹوڈنٹ کا رزلٹ کیا آیا تھا AS میں, انہیں صرف اب 8 کا ہی ایگزام دینا ہے. نیکسٹ ایگزام مئی جون 2021 میں ہے. تو AS لیول کے اسٹوڈنٹ ان افیکٹڈ رہیں گے. صرف اس سال کے اوپر انہیں فائنل مل جائے گا. شاید ان کے لیے تو ون ون سچویشن ہے. جہاں آپ نے بات کی کہ IGCSE یا O لیول کے اسٹوڈنٹ جو AS میں جا چکے تھے, ایڈوانس سبسیڈی لیول میں جا چکے تھے اور ایگزام دینا پڑا, تو ان کے لیے ظاہر ہے یہ سچویشن کافی مشکل ہے. اور ایک مرتبہ اس A لیول کی اسٹڈیز کو سائڈ پہ رکھتے ہوئے دوبارہ سے O لیولز اور IGCSE کی بکس اٹھا کے پڑھ کے ایگزام دینا پڑا ہوگا. میں آتا ہوں نوی سلطان صاحب, نوی سلطان صاحب میں آتا ہوں. فرزانہ باہری صاحبہ, بڑا گمبھیر یہ مسئلہ ہے. بینگ این ایجوکیشنسٹ, آپ کیا سمجھتی ہیں کہ یہ تو والدین کے لیے, اسٹوڈنٹ کے لیے بھی پریشانی, والدین کے لیے بھی پریشانی, اور اس میں آپ کر بھی کچھ نہیں سکتے, آپ احتجاج بھی نہیں کر سکتے. کیا حکومت کی لیول پہ کچھ ہو سکتا ہے؟ میرا خیال ہے اس میں ڈیفینیٹلی ہائر جو اتھارٹیز ہیں ان کو انوالو ہونا پڑے گا, کیونکہ یہ برٹش کونسل کے ساتھ جو ایک جو کچھ یہاں پہ معاملات ہیں, آئی تھنک کہ گورنمنٹ میں چاہے HEC یا ہماری منسٹریز جو ایجوکیشن کے ہمارے جو ڈپارٹمنٹس ہیں ان کو انگیج کرنا پڑے گا آن بہاف آف اسٹوڈنٹس. کیونکہ یہ تو ایک فیکٹ ہے نا ندیم صاحب, یہ سمجھ آئی اس سارے جب اس میں پہلے بھی معلوم تھا, لیکن جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ جو تعلیم کی کمرشلائزیشن ہو چکی ہے, پرائیویٹ اسکولوں نے جس طرح ماں باپ کو ٹیررائز کر کے کہ وہ بچے جائیں یا نہ جائیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ فیسیں ہمیں دیں ادروائز آپ کے بچوں کے نام کٹ جائیں گے. مطلب وہ جو ایک تعلیم کو جو ایک اس کا جو کمرشلائزیشن کا پہلو ہے وہ بالکل ابھر کے سامنے آیا ہے کووڈ-19 کی صورتحال میں. اور برٹش کونسل نے بھی اس میں اپنا چہرہ دکھایا ہے کہ ایک طرح سے یہ بچے جب ظاہر دوبارہ سے اپنے ان کے گریڈز ٹھیک نہیں ہے, وہ دوبارہ سے لیں گے, ایگزامس لیں گے, اس کے لیے فیسیں پے کریں گے, تو یہ انہوں نے بھی اپنی آمدنی بڑھانے کا جو ہے یہ ایک ذریعہ نکالا ہے. فرزانہ باہری صاحب میں آتا ہوں. اب اس میں ڈاکٹر فتح مری صاحب یہ فرمائیے گا کہ پرائیویٹ اسکول کی تو بات ہوگی, ان کا مطلب ہم جو ہمارے سرکاری یونیورسٹی ہیں, جو ہم سرکاری اسکول ہیں, وہاں پہ تو ہم چلیں اسکول آپ کے پرویو میں نہیں آتے, یونیورسٹیاں تو آتے ہیں, وہاں پہ تو ہم اسٹوڈنٹس کو کوئی ریلیف دے سکتے تھے, ہم نے اس سے بھی گریز کیا ہے. اور یہاں تک کر دیا ہے کہ جو یونیورسٹیوں کے فیس چلان آئے ہیں اس کے اندر آپ نے اس تاریخ کو اتنا نہیں ہوگا تو 3000, نہیں ہوگا تو تیسری ڈیٹ 6000. مطلب یہ کوئی اس میں میرا خیال ہے کہ ایک تو جو آپ نے بات کی کہ کس طرح سے ہماری ایجوکیشن جو تھی وہ ٹیچرز ہم جنرلی ٹرینڈ ہیں کہ چاک اینڈ ٹاک میتھڈ سے پڑھاتے ہیں, ہم وائٹ بورڈ پہ, بلیک بورڈ پہ یا جس طرح سے پڑھاتے ہیں. تو اس چیلنج میں اس صورتحال میں یہ تھا کہ ان ٹیچرز کو کس طرح سے آن لائن کی ٹریننگ دیں تاکہ وہ آن لائن پڑھا سکیں. میرا خیال ہے 50,000 کے قریب ٹیچرز ہیں, تو ہم نے اور یونیورسٹی نے مل کے کوئی 36,000 سے زیادہ ٹیچرز ہیں ان کی ٹریننگ کی تاکہ وہ آن لائن کانٹینٹ ڈیلیور کر سکیں. ابھی آن لائن ایکسیس کتنے لوگوں کو ہے وہ اس کا سیکنڈ پارٹ ہے. دوسرا یہ تھا کہ یونیورسٹیوں کے پاس فائنینشیل ریسورسز بہت کم ہیں, آپ کو پتہ ہے اس کا. تو اس میں اسپیشلی گورنمنٹ آف پاکستان اور ہائر ایجوکیشن کمیشن نے مل کے جو پبلک سیکٹر یونیورسٹیز ہیں, ہر یونیورسٹی کے لیے 10 ملین کی اسپیشل پروویژن کی, جو آپ سمجھیں کہ 1 ارب روپے کے قریب وہ پیسے ہوتے ہیں, تاکہ وہ سارے دے دیا ان یونیورسٹیوں کو. نہیں تو وہ یونیورسٹیوں نے آگے کوئی اس کا بینیفٹ ٹرانسفر کیا نہیں کیا, مختلف چیزیں اس میں 10 ملین تو یونیورسٹیوں کے لیے, جہاں 1 ارب کی بجٹ ہے 10 ملین اتنا زیادہ پیسے نہیں ہیں. لیکن ان میں ان کو جو ٹیکنالوجی میں چیلنجز سے, مثال کہیں پہ ریکارڈنگ کے لیے اسٹوڈیو چاہیے, کہیں پہ اگر ان کو اسٹوڈنٹ پیکیج چاہیے, کہیں پہ ٹیچرز کے لیے ان کو کوئی اکوپمنٹ چاہیے, تو وہ پیسے, یا اسٹوڈنٹ ٹیک سپورٹ کے لیے وہ جو IT کے لوگ ہیں ان کو سپورٹ کریں, تو وہ دوسری بات تھی. تیسری یہ تھی کہ ہائر ایجوکیشن کمیشن ایز اے ریگولیٹر ہم نے یہ کہا کہ آن لائن ریڈینس کے لیے یونیورسٹی کیسے ریڈی ہو سکتی ہے, ان کی ریکوائرمنٹ کیا ہے. ان کے پاس لرننگ مینجمنٹ سسٹم نہیں ہوگا تو ان کو آن لائن ایجوکیشن آفر نہیں کرنی چاہیے. ان کے پاس اگر ٹیچرز کی ریڈینس نہیں ہے اور اس کی ڈیٹا کی ریپازیٹری نہیں ہے, اگر اس کے جو مٹیریل ہے ڈیجیٹل لائبریری کا ایکسیس نہیں ہے, تو وہ آفر نہ کریں. ان کے آن لائن اکیڈمک کاؤنسل نے اگر پروگرام اس کو اپروو نہیں کیا ہے
تو وہ آفر نہ کرے. اور پھر ٹیچرز کے لیے ہم نے یہ ریکوائرمنٹ کی تھی کہ ٹیچرز اگر ٹرین نہیں ہیں، آن لائن کانٹینٹ ڈلیور نہیں کر سکتے دونوں میتھڈ سے، اگر ریکارڈ کر کے بھیج دیں وہ بھی نہیں کر سکتے. تیسری یہ تھی کہ اسٹوڈنٹ کی بھی ہم نے یونیورسٹیوں کو کہا کہ آپ یہ انشور کریں کہ آپ کے اسٹوڈنٹ کو ایکسیس ہے. جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا ہے کہ جی بی میں، آزاد کشمیر میں، بلوچستان میں جہاں پہ اسٹوڈنٹ کو ایکسیس نہیں ہے تو وہاں پہ یا تو ان کو ایکسیس دے دیں، یا تو ان کو مٹیریل ڈیلیور کر دیں، یا تو پھر آن لائن اس کا نہ کریں، ان کو آفر دے دیں کہ سیمسٹر ڈیفر کریں. تو یہ چیزیں ہیں، لیکن یہ ہوئی کہ ہوا کے اندر ہی ہیں. پریکٹیکلی آپ دیکھیں آن گراؤنڈ ریالٹی تو مزریبل ہے. نہیں، ایسی بھی بات نہیں ہے. ایک تھوڑا سا ہم سب کو ایک چیز سمجھنی ہے کہ اٹ از ناٹ اے نارمل سچویشن. بزنس ایز یوزول نہیں ہے. بچوں کو بھی سمجھنا ہے اور ان کو بھی سمجھنا ہے، کیا کہنا چاہیے، پیرنٹس کو بھی سمجھنا ہے، ٹیچرس کو بھی سمجھنا ہے اور گورنمنٹ کو بھی سمجھنا ہے کہ اٹ از ناٹ بزنس ایز یوزول. تو جب تک ایکسیپٹ نہیں کریں گے، ایکسیپٹنس ہی نہیں ہو رہی اس وقت تک کئی جگہوں پہ کہ نہیں جی یہ کیسے ہو سکتا ہے. پیرنٹس بھی کنسرن ہیں، جبکہ دنیا میں ہو رہا ہے اس کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، شروع میں ٹیتھنگ پرابلمز ہیں، ایک آدھ سیمسٹر کے بعد چیزیں امپروو ہوں گی. جہاں تک آپ کا کویشچن تھا کہ فی کا جو ایشو تھا، دیکھیں یونیورسٹیز ہیں بھلے پبلک ہوں یا پبلک سے زیادہ میں سمجھتا ہوں پرائیویٹس کو ایشو ہوگا شاید، کیونکہ 6 مہینے اگر ان کو فیسیں نہیں ملی تو انہوں نے اپنی فیکلٹی کی سیلری کہاں سے دینی ہے؟ سیلری تو ان کو دینی ہے، پبلک کو بھی دینی ہے، پرائیویٹ کو بھی دینی ہے، اسٹاف کی بھی دینی ہے، بھلے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو کہیں سے تو پیسہ آنا ہے نا. ہاں اس میں یہ ضروری ہے کہ جس طرح ٹیوشن فی ہوتی ہے، بنتا ہے، جو چلان بنتا ہے اس میں ہوتا ہے کہ ہاسٹل فی یا کمپیوٹر لیب فی یا ٹرانسپورٹ فی، تو جو چیزیں نہیں آفر کر رہے ان کو نکال دینا چاہیے تھا. اور جو ایگزیکٹلی فی ان کی بنتی ہے وہ ان سے چارج کرنی چاہیے. اور اس کے علاوہ گورنمنٹ نے بھی میرا خیال ہے کہ احساس پروگرام کے تحت بہت سا اسکالرشپ دی، جو نیڈ بیس تقریباً وہ اسکالرشپ دیے. اسی طرح اور بہت طریقے تھے کہ اس چیزوں کو آپ پینڈ بھی کر سکتے تھے، فیس آپ ان کو انسٹالمنٹ کر سکتے تھے. گراؤنڈ ریالٹی سمجھنی چاہیے کہ بغیر ٹیوشن فی کے کام چل نہیں سکتا یونیورسٹیز کا، بھلے پبلک یونیورسٹیز ہو یا پرائیویٹ ہو. IHEC کا تو بجٹ آلریڈی کافی سارا کٹ ہو گیا ہوا ہے، جو تو ان کو پاس کئی یونیورسٹیوں نے تو بلین سے اوپر لون لے کے اپنی سروائیول چلائی ہے، میں نے جو دیکھا ہے سنا ہے پچھلے دنوں. تو اس کے لیے ہمیں سب کو سمجھنا ہے کہ تھنگز آر ڈفرینٹ. اب اس میں فرزانہ باری صاحبہ آپ کیا کہیں گی کہ ہمیں سمجھنا ہے کہ تھنگز آر ڈفرینٹ. اب یہ پیرنٹس کے بے تحاشا یہ سوالات ہیں، کنسرنز ہیں، تو کیا اس پر مطمئن ہو جایا جائے؟ دیکھیں جو صورتحال ہے، یہ جو ہم بتا بھی رہے ہیں، HEC کی جو نمائندگی کر رہے ہیں کہ جو بھی انیشیٹیوز ہیں، بات یہ ہے کہ آن گراؤنڈ پہ تو ہمیں کچھ نظر نہیں آ رہا. اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ پروٹیسٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. آپ دیکھیں یہاں تک کہ انٹرنیٹ کنیکشن آپ بہت عرصے تک ہمارے جی بی اس میں گلگت بلتستان کے علاوہ ساؤتھ وزیرستان کے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ سڑکوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں انٹرنیٹ کنیکشنز جو ہیں وہ دیے جائیں. تو آئی تھنک جو بھی انیشیٹو ہیں، ایک تو ان کا اسکیل اتنا محدود اور کم ہے. اگر ہم بزنس کمیونٹیز کو بلینز آف روپیز کے بیل آؤٹ پیکیجز دے سکتے تھے، تو تعلیمی نظام کے لیے بھی ایک بیل آؤٹ پیکیج ہونا چاہیے تھا، جس میں ابھی جو یہ بات ہو رہی ہے کہ اسٹوڈنٹس بجائے اس کے کہ وہ سارا برڈن جو ہے وہ اسٹوڈنٹس اور ان کی فیملیز کو شفٹ کیا جاتا. پرائیویٹ یونیورسٹیوں کو بھی وہ پبلک اینڈ پرائیویٹ یونیورسٹیز جس طرح وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ان کو بھی چلانا ہے یا جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں، یہ سب گراؤنڈ ریالٹیز جو ہے وہ عوام کے گلے میں ہی کیوں پڑتی ہیں؟ کیونکہ ریاست کا بھی کام یہ ہے کہ جب گراؤنڈ ریالٹیز جو ہیں وہ اس طرح کہ ان میں غیر معمولی حالات ہوں تو وہ فیئرلی چیزوں کو دیکھیں اور اس کی پریورٹیز کی سمجھ آتی ہے. مجھے ایک بریک لینا پڑ رہا ہے. ناظرین ہماری گفتگو جاری ہے، ایک مختصر سے کمرشل بریک کا وقت ہوا ہے، ملتے ہیں اس وقفے کے بعد. ویلکم بیک. اب نوید سلطان صاحب یہ فرمائیے گا کہ پریشانی کی بات یہ ہے کہ ظاہر ہے گھر کے اندر اسٹوڈنٹس بیکار بیٹھے ہوئے ہیں اور جو آن لائن کلاسز ہیں وہ بھی اس طریقے سے ڈیلیور نہیں کر پا رہی ہیں،
اور اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ اب کچھ اسٹوڈنٹس بیچ میں لٹک گئے ہیں کہ اور او لیولز کے امتحان دینے ہیں، اے لیولز کی پڑھائی کرنی ہے. وہ جس نے یونیورسٹی جانا ہے وہ دیکھ رہا ہے کہ میرا وقت ضائع ہو رہا ہے، مجھے اے لیولز کا شاید ایگزام دوبارہ دینا پڑے گا. صرف اس میں جو یہ سارا اضطراب ہے اس کا کوئی سلوشن دکھائی دیتا ہے کہ نہیں، اس کیفیت میں سے اب گزرنا ہے؟ جی ظاہر ہے مشکل حالات ہیں، اور ان کا جو ہے وہ بہادری سے مقابلہ کرنا ہے. یا تو یہ ہو سکتا تھا کہ جو گورنمنٹ آف پاکستان ہے وہ بھی اپنے ہائی اسکول کے اسٹوڈنٹس کے اس سال جو ہے وہ امتحان نہ لیتی اور باقی دنیا بھی اپنے امتحانات نہ لیتی، اور جب حالات ٹھیک ہوتے اور لوگ آگے بڑھتے اس صورت میں بھی وقت ضائع ہونے جا رہا تھا. لیکن پوری دنیا نے میک شفٹ ارینجمنٹس کیے کہ کس طرح سے اسٹوڈنٹس کا وقت بچایا جا سکے. اب جب ایگزام نہیں ہوئے اور اس کے بعد ریزلٹس دے دیے گئے تو ظاہر ہے ہر اسٹوڈنٹ کے ذہن میں، ہر انڈیویجول کے ذہن میں آتا ہے کہ میں اس سے بہتر کر سکتا تھا جو میرا ریزلٹ بتایا گیا ہے. تو ان حالات سے وہ گزرنا ہے. ابھی ریزلٹس جہاں تک یہ والے ریزلٹس ہیں کیمبرج اسسمنٹ انٹرنیشنل ایجوکیشن، تو کل پرسوں جو ہے وہ یہ ریزلٹ ریلیز ہوا 11 اگست کو. 12 اگست کو کیمبرج اسسمنٹ نے ایک پریس ریلیز بھیجی جس میں اس بات کو اکنالج کیا کہ اسکاٹ لینڈ گورنمنٹ نے اوورٹرن کر دی الگوریدم کے تھرو جو اسسمنٹ بیسڈ گریڈز کیلکولیٹ ہوئے تھے، اس کو جو ہے وہ یو کے گورنمنٹ جو ہے وہ فالو کرنے جا رہی ہے اپنے آف کول میں، جس میں جو ہے وہ بہت سے ایگزام بورڈ شامل ہیں انکلوڈنگ کیمبرج انٹرنیشنل جو ان کے ایگزامز یونائٹڈ کنگڈم میں ہوتے ہیں. تو شاید پھر کیمبرج انٹرنیشنل جو یونائٹڈ کنگڈم سے باہر 160 ملکوں میں اپنی کوالیفیکیشنز دیتی ہے وہ بھی اپنی نظریں کھلی رکھے گی کہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں، اور ارلی نیکسٹ ویک اگر جو ہے وہ کوئی انہیں اپنی آفٹر تھاٹس آتی ہیں یا کوئی اور بہتر سلوشن نظر آتا ہے تو شاید اس سلوشن کی طرف جا کر سکیں. میں آتا ہوں نوید سلطان صاحب. اب اس میں ڈاکٹر مختار صاحب میں ذرا آپ سے، آپ چونکہ باہر پڑھاتے بھی، مطلب کیا کیمبرج کو ریکنسیڈر کرنا چاہیے کہ یہ بھائی غیر معمولی حالات تھے، اس میں کیا اسیسمنٹ، یہ اتنا زیادہ چاروں طرف انہوں نے ایک بھونچال کھڑا کر دیا؟ دیکھیں لاجیکلی تو ایک دفعہ ایگزام ہو گیا، رزلٹ ڈکلیئر ہو گیا، اس کو ریکنسیڈر نہیں ہوتا قانونی طور پہ جس کو کہتے ہیں. لیکن اتنا بڑا ویریئنس ہو نہیں سکتا جو ہوا، جو دیکھنا جس طرح وہ کہہ رہے ہیں، نوید صاحب کہہ رہے ہیں، اسکاٹ لینڈ والوں نے کہا، اور بھی بہت پڑ گئے ہیں کہ کیا، ہاں بہت سے ملک ایون یو کے اندر اپنا لوگوں کا ریئیکشن آ رہے ہیں. تو دیر مسٹ بی سم تھنگ رانگ. ان کو دیکھنا چاہیے کہ ان کو اپنے سسٹم میں کہاں پہ غلطی ہو گئی اور اس کو مان لینا چاہیے اور اس کو ٹھیک کرنا چاہیے، کیونکہ یہ بغیر غلطی کے ایسا ہو نہیں سکتا. دیر مسٹ بی سم مس کیلکولیشن، کوئی درمیان میں کوئی انڈیکیٹر غلط انہوں نے فارمولہ لگا دیا، کوئی اسیسمنٹ کو ایسا غلط کر دیا، ورنہ ایسا ہو نہیں سکتا. کیونکہ دیکھیں 1 2 4% 5% 10% ویریئنس آ جائے تو وہ تو سمجھ آتی ہے، لیکن یہاں تو بچے A+ لے کے تو ان کے D گریڈ اور C آ رہے ہیں. ایسا تو نہیں ہونا چاہیے اور ہو بھی نہیں سکتا. اس میں فرزانہ باری صاحب آپ کیا کہیں گی کہ کیا کیمبرج کیا کرے، کیا ہو سکتا ہے کہ نہیں اب ٹھیک ہے، اب آگے اکتوبر نومبر کے ایگزام ہے وہ بھی دکھائی یہ دے رہا ہے کہ پتہ نہیں ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے؟ دیکھیں اس میں تو ایک تو یہی ہے کہ اگر تو دوبارہ وہ ایگزام لیں تو ان کو یہ کہنا چاہیے کہ جو بھی دوبارہ سے اپیئر ہوں گے ان کی فیس ویور ہونی چاہیے. ایک تو ان کو یہ کرنا چاہیے. پھر دوسرا ظاہر ہے کہ لوگوں کا آئی تھنک یہ جو ایک اسکیجول ہے اس کو ایڈجسٹ کرنے کی ضرورت ہے اکارڈنگ ٹو وہ تو ظاہر ہے کہ مختلف ممالک میں وہ کس طرح سے اس کو دیکھیں گے اور ڈٹرمن کریں گے. تو ایک تو ری اسکیجولنگ ہونی چاہیے. دوسرا یہ ہے کہ جو بھی اس وقت ری اپیئر ہو رہے ہیں بچے جو اپنے اس کے لیے، کیونکہ وہی ہم بات کریں کہ غیر معمولی حالات ہیں، تو یہ بڑی ایک طرح سے یہ بورڈز ہیں یہ افورڈ کر سکتے ہیں. یہ کوئی ان کا جا کے ان کے بزنسز کولیپس نہیں کر جائیں گے اگر یہ ایک جو اس وقت جو بچے دوبارہ سے اپیئر ہونا چاہتے ہیں، اپنے گریڈز امپروو کرنا چاہتے ہیں، اگر یہ ان کی فیس کو ویور کر دیں گے، ان کو منیمم اس پہ لے آئیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایک منیمم چیز ہے جو ان کو کرنی چاہیے.
کہ کم از کم یہ تھوڑا سا ریلیف ان اسٹوڈنٹس کو ملے جو ری اپیئر ہونا چاہتے ہیں اپنے اور دوبارہ سے اپنے گریڈس امپروو کرنا چاہتے ہیں. جی سب سے بڑا مسئلہ A2 بچوں کا ہوگا جن کے سیشن ضائع ہو جائیں گے, جو میڈیکل میں انجینئرنگ پورا سال نکل گیا, ایک سال ان کا سیشن نکل گئے تو پھر تو فائدہ کوئی نہیں, تو ان کے لیے تو سب سے بڑا مسئلہ ہی وہی ہے ان کا. مسئلہ وہی ہے. اچھا اس میں ڈاکٹر فتح مری صاحب یہ فرمائیے گا کہ ہم باہر کے ریلیف کی بات کر رہے ہیں, کوئی ہائر ایجوکیشن کمیشن جو ہے یہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں, کوئی اندرونی ریلیف کا بھی کوئی سوچے گا, کوئی کنسیڈر کرے گا کہ اس میں میرا خیال ہے ایک تو ہم نے چیلنجز ابھی ڈسکس کیے ہیں, سب آپ کے سامنے ہیں, لیکن اس کے ساتھ جو اپرچونٹی ہے, جیسے انٹرنیشنلی ایڈیکس نے کورسرا نے اپنے کورسز فری آفر کر دیے ہیں, وہ اسٹوڈنٹ کوئی بھی رجسٹر کر کے سپٹمبر تک یا اکتوبر تک ان کورسز کو پڑھ سکتا ہے, ان کورسز میں اپیئر ہو سکتا ہے. دوسرا پھر یہ ہوا ہے کہ اس صورتحال کی وجہ سے انہوں نے کافی اپنی فیس کم بھی کر دیا ہے. جو گلوبلی کورسز اویلیبل ہیں ہارورڈ کے, اسٹنفرڈ کے اور یونیورسٹیوں کے, تو وہ ایک دوسری اپرچونٹی ہے. تیسری اپرچونٹی ہمارے لیے یہ ہے کہ ہمارے پاس دیکھیں جو دور کی یونیورسٹیاں, جیسے کہا گیا ہے فاٹا کی یونیورسٹی ہے, تو فاٹا کی یونیورسٹی کے لیے فیکلٹی کو وہاں فزیکلی لے کے جانا ایک بڑا چیلنج تھا, اور اس کے علاوہ تو ظاہر ایجوکیشن نہیں ہو سکتی تھی. اگر خزدار میں یونیورسٹی ہے تو وہاں بچے اچھے ٹیچر سے, جو اچھا ٹیچر لاہور میں یا کراچی میں یا اسلام آباد میں موجود ہے, تو خزدار کے بچے کیسے ایکسیس کریں. تو یہ جو آن لائن ایجوکیشن سسٹم ہے, اس کے یہ فائدہ ہے کہ یہ ابھی کوئی بھی اچھا ٹیچر لاہور سے, اسلام آباد سے, کوئٹہ سے, پشاور سے, کراچی سے, سکھر سے بیٹھ کے کسی اسٹوڈنٹ کو, جو اسٹوڈنٹ کسی ریموٹ لوکیشن پہ ہے, تو اس کو پرووائڈڈ, اگر اس کے پاس ایکسیس ہے, اس کے پاس ایکوپمنٹ ہے, تو وہ اس کو پڑھا سکتا ہے. گلوبل کورسز کو بھی ہم دیکھ سکتے ہیں. تو ایک تو اس کو ہم ایز اے چیلنج لے لیں کہ اس ٹیکنالوجی کو ہم کس طرح سے اڈاپٹ کریں گے فیوچر ڈیز میں, جب ہمیں انفراسٹرکچر کی پھر شاید ضرورت نہ پڑے. آپ کی جس طرح سے میڈیا ہے, یہ میڈیا آج سے 10 سال اگر پہلے ہم سوچتے تو ہم انتظار کرتے تھے اخبار صبح آئے گی تب ہم اخبار میں سے خبر دیکھیں گے. ابھی تو 2 منٹ میں وہ خبر آپ کی میڈیا پہ آ جاتی ہے. تو ٹیکنالوجی کے جہاں پہ چیلنجز ہیں, وہاں پہ میرا خیال ہے ٹیکنالوجی کے فوائد بھی ہیں, اور ان فوائد کو بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. میرے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر مختار صاحب, بہت شکریہ ڈاکٹر فتح مری صاحب, بہت شکریہ فرزانہ باری صاحب, اور بہت شکریہ نوید سلطان صاحب. ناظرین, آپ نے ہمارے پینل کے شرکاء کی گفتگو سنی. اب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے. اللہ حافظ.